अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, राबिया सागर एडवोकेट एक नए टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। व्यूअर्स, इस वीक के दौरान लीगल एमरजेंसी हेल्पलाइन पर बलूचिस्तान पे कुछ ख़वातीन की कॉल आई जिन्हें वरासती मामलात से महरूम रखा जा रहा था और कुछ मामलात तो ऐसे थे कि जिनमें ख़वातीन को अपनी जान का ख़तरा भी था। तो इसी हवाले से आज जो वरासती हक़ है औरत का, ख़ुसूसन जो बलूचिस्तान की ख़वातीन की जो हालत है उसके हवाले से और उनके वरासती हक़ के हवाले से ये जो वीडियो है ये ख़ुसूसी तौर पे रिकॉर्ड किया जा रहा है कि इसमें जो भी वरासती हकूक़ पाकिस्तान में लागू हैं वो बलूचिस्तान की ख़वातीन पर भी लागू हैं। व्यूअर्स, आज से कई साल पहले 10 साल पहले तकरीबन मुझे बलूचिस्तान के जो एक कैपिटल सिटी है कोयटा, वहाँ जाने का काफ़ी दफ़ा इत्तफ़ाक़ हुआ और तकरीबन मेरा बहुत लंबा अरसा कोयटा में क़याम रहा। तो मैंने ये महसूस किया कि जो बलूचिस्तान का शहर कोयटा है वो वैसे तो कैपिटल सिटी है, लेकिन वहाँ पे जो ख़वातीन की हालत है, अगर उसको एजुकेशन के हवाले से देखा जाए, अगर उन्हें जो रेगुलर एक्टिविटीज़ हैं उनमें पार्टिसिपेशन के हवाले से देखा जाए या दूसरे जो रेगुलर मामलात हैं उनके एक जो रूटीन की चीज़ें हैं उनमें अगर देखा जाए ख़वातीन की शमूलियत को, तो वो पूरे पाकिस्तान की निस्बत बहुत कम है। व्यूअर्स, जब मैं 2009 में सबसे पहली दफ़ा कोयटा गई तो चूँकि मैं मुल्तान से गई थी तो मुझे अंदाज़ा नहीं था उस अंदाज़ से जो कि मैंने जाके मुशाहिदा किया कि वहाँ पे ख़वातीन की हालत क्या है। तो जब मैं वापस आई तो मैंने तज़किरा किया अपनी सीनियर से, जनाब मोहतरमा जो मेरी सीनियर थी, सीनियर एडवोकेट, उनसे और अपने जो भी ह्यूमन राइट डिफेंडर्स थे जो मेरे साथ थे, एडवोकेट्स थे, उन सब से तज़किरा किया कि हम तो मुल्तान में और साउथ पंजाब में ख़वातीन के हकूक़ की बात करते हैं, हम तो यहाँ पे एक हकूक़ की जंग लड़ रहे हैं जिसमें हम देखते हैं कि खातून है, कारोकारी है, वट्टा सट्टा है, गैरत के नाम पे कत्ल है और सुलह बदल रिश्ता चल रहा है। हम तो अभी इन्हीं में ही निकले हैं और यहाँ पे कुछ चेंज ला रहे हैं, लेकिन जो मैंने कोयटा की हालत देखी है तो वो तो लग ही नहीं रहा कि वो पाकिस्तान का हिस्सा है। बहरहाल आज पूरे 10 साल इस विज़िट को गुज़र चुके हैं और मैं देख रही हूँ कि वहाँ ख़वातीन की जो हालत है वो उसमें बहुत ज़्यादा तब्दीली आई है। लेकिन जब हम कोयटा में और वहाँ के कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ और मेडिकल की जो ख़वातीन स्टूडेंट्स हैं उनकी बात करते हैं तो पता चलता है कि उनको तालीम का हक़ तो मिल गया है, लेकिन दीगर हकूक़ में उन हकूक़ को पीसफुली एक्सरसाइज करने में अभी बहुत टाइम लगेगा। तो व्यूअर्स, अगर हम वरासती हक़ की बात करें तो जब ख़वातीन ने मुझ पे हेल्पलाइन से रब्ता किया तो उसी कंसर्न में जो मैंने रिसर्च की तो रिसेंटली मुझे एक बलूचिस्तान हाई कोर्ट का फ़ैसला जो है वो नज़र आया, जिसमें एक आइनी दरख्वास्त को निपटाते हुए चीफ़ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट जनाब जस्टिस जमाल खान मंदोखेल और कामरान मुलाखेल जो हैं उन्होंने एक जो फ़ैसला दिया है जो कि ख़ुसूसी तौर पर ख़वातीन के हक़ विरासत के हवाले से एक बहुत अहम संग मील है। तो मैं बताना चाहूँगी आपको भी और आपके तवस्सुस से पूरे पाकिस्तान की ख़वातीन और ख़ास तौर पे बलूचिस्तान की ख़वातीन को कि उनका जो विरासती हक़ है उससे उनको किसी भी सूरत महरूम नहीं किया जा सकता। और जो बलूचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ़ जस्टिस है, मैं उन्हें सैल्यूट पेश करती हूँ कि उन्होंने एक इतना अच्छा फ़ैसला दिया कि जिसकी रूह से उन्होंने कोई 11 पॉइंट्स जो हैं वो अहकाम सादिर किए। उन 11 पॉइंट्स को भी मैं आपके गोशगुजार किए देती हूँ। सबसे पहले तो चीफ़ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने ये बताया और कि ख़वातीन को हक़ विरासत से अगर महरूम किया जाएगा तो उसके ऊपर सबसे पहले जो है FIR दर्ज की जाएगी और कानून जो पिनल कार्रवाई है, जो ताज़ीरात पाकिस्तान के तहत कार्रवाई है, वो अमल में लाई जाएगी और इस बात को यकीनी बनाया जाएगा। उसके बाद जो
اس فیصلے میں کہا گیا ہے کہ اگر خواتین کو حق وراثت سے محروم کیا گیا ہے کسی بھی ٹرانزیکشن میں، زبردستی دستبردار ہونے کے لیے کہا گیا ہے اور انہیں کسی بھی طریقے سے محروم رکھنے کا کہا گیا ہے، تو جو ریونیو آفیسر ہے وہ فوجداری کارروائی کرنے کا پابند ہوگا۔ یہاں پابندی کی بات کی گئی ہے، یعنی کہ لازمی ایسا ہی ہوگا۔ اس کے بعد ایک اور بات کی کہ اگر کوئی ٹرانزیکشن ہے جو کہ وراثتی ٹرانزیکشن چل رہی ہے، اس میں جب تک خواتین سمیت تمام حقداروں کے تمام وارثان کے نام منتقل نہیں ہوتے تب تک وراثتی تقسیم نہیں کی جائے گی۔ پھر انہوں نے یہ کہا کہ اگر ایک وراثتی ٹرانزیکشن ہے، ایک وراثتی انتقال ہے کسی بھی جائیداد کی، اگر وراثتی منتقلی ہے اور اس میں کسی خاتون کا نام جو کہ وارث ہے، وارثوں میں سے کسی خاتون کا نام چھپا دیا گیا ہے یا اسے نکال دیا گیا ہے، تو جو تقسیم کا عمل ہے چاہے وہ عدالت میں آئے یا نہ آئے وہ کالعدم تصور ہوگا، یعنی کہ ایسا جو وراثت کی تقسیم کی گئی ہے جس میں کسی بھی خاتون کو جو کہ وارث تھی اس کا نام چھپا دیا گیا ہے یا اس کا نام نکال دیا گیا ہے، تو چاہے وہ کیس عدالت میں ان وارثان میں سے کوئی بھی نہ لے کے آئے، وہ جو وکٹم وارث ہے وہ چاہے عدالت میں نہ بھی رجوع کرے تو بھی یہ جو ٹرانزیکشن ہے یہ کالعدم تصور ہوگی، اسے منسوخ تصور کیا جائے گا اور اس انتقال کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی۔ اچھا جی، ایک اور جو 5واں پوائنٹ اس فیصلے میں کہا گیا ہے وہ یہ کہ اگر کسی خاتون کو شادی کے موقع پر کوئی گفٹ کیے جاتے ہیں، وہ چاہے کسی مصنوعات کی شکل میں ہو، چاہے کیش کی شکل میں ہو، یا کسی بھی صورت میں جو کچھ اشیاء یا کچھ پیسہ یا جو بھی میرج گفٹ ہیں اگر وہ دیے گئے ہیں تو اس بنا پر انہیں حق وراثت سے محروم نہیں کیا جا سکے گا۔ اور موسٹلی یہی دیکھا جاتا ہے کہ یہ جو خاتون ہیں ان کو ہم نے جہیز میں یہ دے دیا تھا یا ان کی شادی کر دی تھی تو اب ان کا جو وراثتی حصہ ہے وہ ختم ہو چکا ہے، تو یہاں پہ جو چیف جسٹس صاحب ہیں بلوچستان ہائی کورٹ، انہوں نے اس جو ایک ایکسکیوز ہے اس کو بھی ختم کر دیا اور انہوں نے کہا کہ اگر شادی کے موقع پر بھی کوئی گفٹ دیے گئے ہیں تو وہ بھی حق وراثت کو لینے کا حق جو ہے وہ ختم نہیں کر سکتے۔ اس کے بعد اسی فیصلے میں جو آگے کہا گیا ہے کہ اگر کوئی سیٹلمنٹ ڈی سی صاحب کے پاس ہوتی ہے یا ریونیو ڈپارٹمنٹ کے ذریعے وراثت کی منتقلی ہوتی ہے تو اس سے عموماً یہ ہوتا ہے کہ جب ریونیو ڈپارٹمنٹ میں کوئی بھی ٹرانزیکشن ہوتی ہے تو اس کی اناؤنسمنٹ کرائی جاتی ہے، تو یہاں پہ جو یہ ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے اس نے یہ پابند کیا ہے کہ جو یہ اناؤنسمنٹ ہے اس کو خواتین کے تعلیمی اداروں میں بھی کرایا جائے گا، یعنی کہ اس کے لیے جو بھی اس علاقے میں جو اعلانات ہوتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ جو علاقے میں خواتین کے تعلیمی ادارے ہیں یا ان کے کوئی بھی وہ چاہے کالج ہے، اسکول ہے، یونیورسٹی ہے یا کوئی اور ایجوکیشنل ادارہ ہے اس میں بھی اس کی اناؤنسمنٹ کو یقینی بنایا جائے گا۔ اس کے بعد چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ نے نادرا کے جو ڈی جی صاحب ہیں ان کو بھی یہ حکم دیا ہے کہ وہ ریونیو آفیسرز کے ساتھ مل کر ایک آن لائن ڈیسک قائم کریں تاکہ جو شجرہ نصب ہے وہ فوری طور پر اویلیبل ہو اور وراثتی جو بھی معاملات ہیں وہ ڈیلے کا شکار نہ ہوں۔ اسی طرح چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ نے جو سول کورٹس ہیں ان کو یہ حکم جاری کیا ہے کہ جو وراثتی معاملات ہیں ان کا فیصلہ 6 ماہ کے اندر اندر یقینی بنایا جائے اور آئندہ بھی اگر کوئی وراثتی معاملات عدالت میں سماعت ہونے کے لیے آتے ہیں تو بھی یہ امر یقینی بنایا جائے کہ ان کا جو فیصلہ ہے وہ 6 مانتھس کے اندر اندر ہو جائے گا۔ اور سب سے اہم بات جو اس فیصلے میں کی گئی ہے کہ یہ جو فیصلہ ہے اس کی کاپی پورے بلوچستان کے ہر تعلیمی ادارے میں جن میں خصوصی طور پر خواتین کے کالجز، خواتین کی یونیورسٹیاں اور خواتین کے تعلیمی ادارے شامل ہیں، اس فیصلے کی ہر ایک کاپی جو ہے وہ تمام تعلیمی اداروں میں
بھیج دی جائے گی، اور تعلیمی اداروں کو بھی یہ پابند کیا گیا ہے کہ وہ اس فیصلے کو کسی بھی جگہ پہ نوٹس بورڈ پہ اپنے جو ادارے کے ودن جو ہے وہ اس کو ڈسیمنیٹ کریں۔ تو ویورز، جو قانونی معاملات ہیں وہ بہت اہم ہیں، اور جو حق وراثت ہے وہ اللہ تعالیٰ نے تو جو خواتین ہیں، جو مسلمان خواتین ہیں، ان کو یہ جو حق ہے یہ 1400 سال پہلے دے دیا تھا، لیکن اس حق کو تسلیم کرنے کے لیے اور اس حق کو تسلیم کرانے کے لیے آج ہم 21ویں صدی کے 21ویں سال میں بھی عدالتی فیصلوں کے منتظر ہیں۔ ہم آج 21ویں صدی کے 21ویں سال کو آدھا گزر جب چکا ہے، تو بھی عدالت کے دروازے کھٹکھٹانے پہ مجبور ہیں کہ جو اللہ نے ہمیں حق دیا ہے پلیز وہ حق ہمیں بھی دلایا جائے۔ قانونی معاملات سے آگاہ رہیے، میری ہیلپ لائن آپ سب کے لیے اوپن ہے۔ کسی بھی لیگل ایمرجنسی کی صورت میں 24 گھنٹے کسی بھی وقت مجھ سے رابطہ کیا جا سکتا ہے۔